بھائی کا سوال ہے، کچھ زمینیں وغیرہ افورڈ کی ہوتی ہے لیکن کچھ لوگ اس پہ قابض ہو جاتے ہیں، تو کچھ لوگوں نے مل کر لیڈرشپ وغیرہ کے تھرو وہاں واپس مسجد بنانے کی کوشش کی اور مسجد وہ زمین پہ بنا دی چونکہ وقف کی تھی، حالانکہ مسجد نہیں تھی لیکن وقف کی زمین تھی، مسجد بنا دی، اور ایسی مسجد ہے جو اوپن لینڈ سے بن جاتی ہے جو کسی کی نہیں ہے، تو اس پہ نماز پڑھنا کیسا ہے؟ تو دیکھیے، سب سے پہلی چیز، یہ ایسے مسائل ہے جن کو زمین زمانہ حالات کے اعتبار سے وہاں کی لوکل مفتی جواب دے سکتے ہیں یہ کس لیول تک کیسا مسئلہ اور کیا معاملہ ہے، کیونکہ میں بھی جانتا ہوں بہت ساری مسجدیں تھیں، مسجدوں کا ایکسٹینشن کر کے وضو خانے بنائے گئے جو کہ گورنمنٹ لینڈ تھی، پھر ایکسٹینشن کر کے فلاں کیا۔ ایک چیز تو میں یہاں طے شدہ بولوں گا کہ اگر کسی اور کی زمین ہے تو آپ سب سے پہلے اس کو چھوڑ دیں، شرعی اعتبار سے دوسروں کی زمینوں پہ اللہ کے گھر قائم کرنا درست ہے، پہلے تو یہ کہہ دیں۔ لیکن ہم ان نون لینڈس ہیں، نہ زمین وقف کی ہے، نہ زمین گورنمنٹ کی ہے، نہ زمین اوپن ہے، ان نون لینڈ مطلب صدیوں سے خالی پڑی، تو یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ کوئی زمین صدیوں سے خالی پڑی اور لوگ اس پہ نماز پڑھ لیتے ہیں، مسجد کا ایکسٹینشن کر دیا گا، وہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ لیکن نون گورنمنٹ لینڈ ہے، نون اوپن پلاٹس، نون کسی کی لینڈ ہے، اور آپ اس کو لٹیگیشن کھڑے کرنے یا اس کو لینے کے بعد مسجد بڑی ہونا، اپنی جگہ زیادہ ہونا، اس کو آپ ایسا کر رہے ہیں، تو میں کہوں گا اللہ کے لیے ایسا مت کیجیے، جس کی جگہ ہے اس کو واپس کر دیجیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو دو بچوں کی زمین جو یتیم تھے لیکن گفٹ ہبا تحفہ دینا چاہ رہے تو بھی قبول نہیں کیا، انہوں کچھ دیا، میں کہوں گا اللہ کے لیے ایسا مت کرو، اور اس سے آگے کے لیے بہت زیادہ فتنے اور فساد کھڑے ہوتے ہیں۔ میں جانتا ہوں کئی جگہ مسجدوں کو چونکہ گورنمنٹ لینڈ پہ ایکسٹینشن کر دیا گیا، روڈ نیرو ہو گئے، لوگوں کا راستہ رک گیا، ایک مسلمان کیسے کسی کا راستہ رک سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، جو اپنی حقیقی باؤنڈریز ہے اس کو لے لے، باقی جو گورنمنٹ کا حصہ تھا اس کو دے دے، میں سمجھتا ہوں بہت سارے مسائل اس میں ختم ہو جائیں گے۔ پھر بھی میں یہ کہوں گا یہ لوکل مفتیوں سے بات کریں، وہ بتائیں گے۔ رہا اوپن پلاٹ تو جو مسجدیں بن جاتی ہیں چونکہ وہ نومینس لینڈ ہے، اس کی بھی نہیں ہے، کوئی دعوے دار نہیں اس کا، تو وہ ایک مسئلہ الگ ہے، جب آپ کوئی اس کا دعوے دار نہیں ہے، یہ الگ بات ہے کہ قانونی اعتبار سے تو نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، لیکن چونکہ اس کا کوئی دعوے دار نہیں، کسی کا حق ہم نہیں مار رہے، تو نماز تو انشاءاللہ جس میں ہو جائیں گی۔ پھر بھی اگر کوئی مخصوص مسئلہ ہے تو آپ وہ لوکل عالم سے وہ مسئلہ بتا کر، چونکہ یہ مسائل زمین کے بہت بہت پیچیدہ ہوتے ہیں، اور وہ جب تک مسئلہ زمین کا سمجھے نہ آپ جواب بھی نہیں دے پاتے۔ جیسا کہ کچھ جگہ زمینیں ہوتی ہے لوگوں کے پکے مکانات ہوتے ہیں لیکن ابھی بھی ایگریکلچر لینڈ ہوتی ہے علی گلی، تو یہ سب زمینی مسائل ہیں۔ تو یہ لوکل علماء جو زمین کے مسئلے بھی جانتے ہیں اور قانون کے، وہ انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں بہتر پوزیشن میں ہوں گے ایسے مسائل پر جواب دینے کے لیے۔ تو زمین زمانے کے اعتبار سے اور حالات کے اعتبار سے، میں سمجھتا ہوں شہر بدلنے کے اعتبار سے اس کا مسئلہ بھی انشاءاللہ بدلتا جائے گا۔ اس نے